اللہ ہم نے بہت بار آپ کی طرف آنے کا ارادہ کیا پر ہم پھسل رہے ہیں اللہ گر رہے ہیں اپنی رحمت کا ہاتھ بڑھائیے اور ہم کو تھام لیجئے اللہ اور اپنے رحمت کے سینے سے چپنا لیجئے اللہ اللہ ہم آپ کے پاس آنا چاہتے ہیں آپ سے محبت کرنا چاہتے ہیں آپ کے بندے بن کر رہنا چاہتے ہیں اللہ آپ ہمیں سہارا دے دیجئے آپ ہمیں دستگیری فرمائیے